السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين من الصحابة الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله بنى الله له مثله في الجنة. رواه الإمام الترمذي في سننه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. معزز سامعین، یہ بہت ہی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے گھر کی تعمیر اور اس کے افتتاح کے موقع پر اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم اس مبارک مجمع میں شریک ہوں. اللہ تبارک و تعالی کے گھر کی تعمیر یعنی مسجد کی تعمیر، یہ وہ مبارک عمل ہے جو انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم سے چلتا ہوا آ رہا ہے. نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اہمیت اس بات کو دی کہ ہمارے علاقے میں، ہمارے خطے میں، ہماری مسجد، ہمارے بستی میں مسجد کی سب سے پہلے تعمیر ہو. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ تشریف لائے تو ابھی ہجرت کا سفر مکمل بھی نہیں ہوا تھا کہ قبا کے قیام کے دوران نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس قیام کو غنیمت جان کر ایک مسجد کی تعمیر فرمائی، جسے مسجد قبا ہم کہتے ہیں اور جس میں نماز پڑھنے کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ تشریف لائے تو اپنے گھر کی تعمیر سے، اپنے گھر اور اپنی رہائش کا انتظام کرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی تعمیر فرمائی. تو مسجد کی تعمیر یہ انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کی سنت ہے، اور خصوصاً ہمارے آقا نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے جس کے اتباع کی توفیق ہم سب کو اس وقت مل رہی ہے. یہ اس اعتبار سے بہت ہی مبارک گھڑی ہے. مسجد کی تعمیر کی فضیلت کیا ہے؟ قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی جس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ مساجد کی تعمیر وہی بندہ کرتا ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ، مساجد کی تعمیر کی توفیق ایمان والے بندے کو ہی ہوتی ہے. یہ کتنی اہم آیت ہے، اور اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کتنی بڑی بشارت سنائی ہے. یہ جو اردو میں میں نے ترجمہ کیا ہے یہ اپنی طرف سے نہیں ہے، یہ جو لفظ ہی بڑھایا ہے یہ انما کا ترجمہ ہے جو لفظ عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے اسی معنی کا. آپ اس آیت میں غور کریں کہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ مسجد کی تعمیر کرنا یہ اللہ کی طرف سے آپ کے ایمان کی صداقت ہے کہ اللہ آپ کے ایمان کو قبول کرتا ہے اور آپ اللہ کی طرف سے مؤمن ہیں. اللہ کے پاس آپ کا ایمان قبول ہے. اسی لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ مسجد کی تعمیر کرتا ہے ظنوا به الخیر، اس کے ساتھ اچھا گمان رکھو، اس کے ساتھ بدگمانی مت کرو.
وہ مبارک بندہ ہے اسے بڑی توفیق ملی ہے اللہ نے اتنا بڑا کام اس کے ذریعے سے اس دنیا میں لیا ہے یہ بہت ہی بڑا مبارک اور سعادت کا عمل ہے اسی طرح ترمذی شریف کی ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی مسجد نبوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ تعمیر ہوئی ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی اس کی توسیع ہوئی اسی طرح سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی مسجد نبوی کی ایک مرتبہ اور توسیع ہوئی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کا جب عہد خلافت آیا اور مسجد نبوی کی توسیع کی ضرورت محسوس کی گئی تو انہوں نے بڑے پیمانے پر بہت اعلیٰ انداز سے مسجد نبوی کی تعمیر فرمائی جو بڑے پیمانے پر اور اعلیٰ انداز سے مساجد کی تعمیر ہوتی ہے تو بعض لوگ چمگوئیاں کرتے ہیں اعتراض کرتے ہیں کہ یہ اسراف کر رہے ہیں اتنا پیسہ لگانے کی کیا ضرورت ہے ہمیں ہماری شادیوں میں پیسہ نہیں دکھتا کہ ہم وہاں کتنا خرچ کر رہے ہیں ہماری تقریبات میں پیسہ نہیں دکھتا کہ ہم وہاں کتنا اسراف کر رہے ہیں جب اعلیٰ پیمانے پر مسجد نبوی کی توسیع ہونے لگی اور لوگوں میں چہمگوئیاں ہونے لگیں تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ خبر پہنچی حضرت عثمان نے سب کو جمع کیا اور جمع کر کے ان کے سامنے فرمایا کہ اے لوگوں سن لو مسجد نبوی کی توسیع پر جتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے جتنی رقم خرچ ہو رہی ہے ایک درہم بھی بیت المال سے نہیں لیا جا رہا ہے ساری کی ساری رقم میری جیب خاص سے خرچ ہو رہی ہے میں اپنی جیب سے میں اپنے مال سے اپنے ذاتی مال سے مسجد نبوی کی توسیع کر رہا ہوں اور میں ایسا کیوں کر رہا ہوں لِأَنَّنِي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ کیونکہ میں نے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے من بنا مسجدا للہ کہ جو اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی خوشنودی کے لیے اور ثواب کی نیت سے مسجد کی تعمیر کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کے لیے محل تعمیر کرتے ہیں دنیا میں اگر ہم مسجد تعمیر کریں گے تو جنت میں محل تعمیر ہوگا محدثین یہ فرماتے ہیں کہ جنت میں محل کا تعمیر ہونا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس سے اشارہ ہے کہ وہ بندہ جنتی ہے جنت میں جائے گا جنت میں داخلہ ہوگا اس کا اس لیے کہ جنت میں محل تعمیر ہوگا رہنے کے لیے خالی رکھنے کے لیے نہیں جب جنت میں محل تعمیر ہوگا تو وہ بندہ ضرور بھی ضرور جنت میں داخل ہوگا تو یہ بڑی بشارت ہے کہ جنت کی اس کے اندر بشارت ہے ایک اور آخری حدیث کوٹ کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے اِنَّ مِمَّا يَلْحَقُ الْمُؤْمِنَ مِنْ أَعْمَالِهِ وَحَسَنَاتِهِ بَعْدَ مَوْتِهِ عِلْمًا عَلَّمَهُ وَنَشَرَهُ وَوَلَدًا صَالِحًا يَدْعُو لَهُ وَمَسْجِدًا بَنَاهُ وَبَيْتًا لِابْنِ السَّبِيلِ بَنَاهُ وَنَهْرًا أَجْرَاهُ وَصَدَقَةً أَعْتَاهَا فِي حَيَاتِهِ وَصِحَّتِهِ يَلْحَقُهُ بَعْدَ مَوْتِهِ أَوْ كَمَا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ یہ بہت اہم حدیث ہے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے کہ انسان جب مر جاتا ہے ہر ایک کو مرنا ہے مجھے بھی مرنا ہے آپ کو بھی مرنا ہے یہ بالکل حقیقت ہے جو مر جاتا ہے تو اس کا اعمال کلوز ہو جاتا ہے بند ہو جاتا ہے اب اس کے نامہ اعمال میں ایک نیکی کا بھی اضافہ نہیں ہوتا ایک گناہ کا بھی اضافہ نہیں ہوتا لیکن کچھ کام ایسے ہیں جن کی بنیاد پر نیکیاں جاری رہتی ہیں مرنے کے بعد بھی سلسلہ جاری رہتا ہے نیکیوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے ان کاموں میں سے ایک کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس کہتی ہے کہ ایسا علم جو آپ نے پھیلایا ہو یعنی علماء کے لیے اہل علم کے لیے جو اللہ کے لیے اور جو ثواب کی نیت سے علم پڑھتے اور پڑھاتے ہیں ان کے لیے اس کے اندر بڑی بشارت ہے دوسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا لڑکا ایسی اولاد آپ نے چھوڑی ہو لڑکا نہیں ولدن ایسی اولاد آپ نے چھوڑی ہو جو آپ کے لیے دعا کرے اب بتائیں کتنی مبارک حدیث ہے کہ یہ مسجد موسوم کی گئی ہے منسوب کی گئی ہے اس کا نام رکھا گیا ہے مسجد شاہدہ بیگم
یعنی بانی کی والدہ کے نام سے یہ مسجد بنائی گئی ہے۔ تو دونوں ثواب اور دونوں بشارتیں ایک ساتھ ہیں کہ اللہ نے اس مرحومہ کے لیے، اس مغفور لہا کے لیے اللہ کی رحمتیں ان پر نازل ہوں، ایسی اولاد عطا کی جو ان کے مرنے کے بعد ان کی نیکیوں میں اضافے کا سبب بن رہی ہے۔ ولدن صالح، ایسی نیک اولاد جو آپ کے لیے دعا کرے، جو آپ کے لیے نیک کام کرے، اور نیک کام جب اولاد آپ کے لیے کرے گی تو نیکیوں کا سلسلہ جاری رہے گا، نامہ اعمال نیکیوں سے آپ کا بڑھتا رہے گا۔ اور انہی میں سے ایک مسجد کی تعمیر ہے کہ جب ہم مسجد کی تعمیر کرتے ہیں تو مسجد جہاں تعمیر ہو جاتی ہے قیامت تک کے لیے ہوتی ہے، جب تک اس میں نماز پڑھی جاتی رہے گی، اللہ اللہ کیا جاتا رہے گا، ذکر کیا جاتا رہے گا، اس وقت تک اس کا ثواب بنانے والے کو اور جس کی طرف مسجد منسوخ ہے اس کو ملتا رہے گا۔ تو کتنی بڑی بشارت ہے کہ اللہ نے ایک بشارت دی کہ اس بندے کا ایمان بالکل صحیح ہے، ایمان پر مہر لگا دی گئی ہے۔ دوسری بشارت دی گئی کہ یہ عمل صدقہ جاریہ ہے۔ تیسری بشارت دی گئی کہ یہ بندہ جنتی ہے، جنت میں داخلہ ہوگا۔ جب اتنی بشارتیں ہیں تو ہمیں ایسے بندے کے ساتھ نیک گمان رکھنا چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے دل کے اندر کوئی قدورت ہو، کوئی چیز ہو اس طرح کی، تو ہمیں صلح صفائی کر لینی چاہیے۔ جنت کس طرح سے ملتی ہے، میں ایک آخری حدیث پر اپنی بات ختم کروں گا۔ مستدرک حاکم، المستدرک علی الصحیحین، یہ حدیث کی ایک کتاب ہے حاکم نیشابوری کی، وہ اپنی کتاب کے اندر ایک حدیث کوٹ کرتے ہیں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، اچانک مسکرانے لگے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو کسی موقع سے چوکتے نہیں ہیں، فوراً پوچھا، یا رسول اللہ لماذا ضحکت، آپ کیوں مسکرائے، کیا وجہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم مشاہدہ کا حال بیان کیا کہ مجھے ابھی یہ چیز دکھائی گئی کہ دو آدمی اللہ کی بارگاہ میں ہیں، ایک ظالم ہے، ایک مظلوم ہے، ایک نے ایک کے اوپر زیادتی کی ہے، جس کے اوپر زیادتی ہوئی ہے، جو مظلوم ہے، وہ اللہ سے کہہ رہا ہے کہ یا اللہ اس کی تمام نیکیاں میرے کھاتے میں ڈالیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کی تو اس کے نامہ اعمال میں کوئی نیکی نہیں بچی ہے کہ آپ کے کھاتے میں ڈالی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملہ ارشاد فرما کے حدیث کے الفاظ ہیں، فاضت عیناہ، رو پڑے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آنسو جاری ہو گئے۔ اس دن سوائے نیکیوں کے کوئی چیز کام آنے والی نہیں، دنیا کی دولت، دنیا کا مال، دنیا کا اسٹیٹس، دنیا کی شہرت، کوئی چیز کام آنے والی نہیں ہے سوائے ہماری نیکیوں کے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس بندے سے فرمایا جو مظلوم تھا کہ ذرا سر اٹھا کر اوپر دیکھو۔ اس نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا، ایک بڑا شہر نظر آیا جو سونے سے، چاندی سے، لؤلؤ، موتیوں سے، جواہر سے، یاقوت سے، زمرد سے بنایا گیا تھا۔ اس نے تعجب سے پوچھا کہ یا اللہ یہ تو کسی نبی کے لیے ہوگا، کسی شہید کے لیے ہوگا، یا کسی صدیق کے لیے ہوگا، میرے جیسے کے لیے تو نہیں ہو سکتی، اتنا بڑا مقام اور مرتبہ میرے جیسے کے لیے نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے فرمایا یہ اس کے لیے ہے جو اس کی قیمت ادا کرے گا۔ اس بندے نے کہا کہ یا اللہ اس کی قیمت کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا تمہارے پاس اس کی قیمت ہے، تم ادا کر سکتے ہو۔ اس نے کہا کہ یا اللہ کیا قیمت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تم اپنے بھائی کو معاف کر دو، یہ جنت کا اعلیٰ مقام و مرتبہ جو نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین کے لیے تمہیں نظر آتا ہے، یہ تمہارے نام کر دیا جائے گا۔ وہ اپنے بھائی کو معاف کر دیتا ہے اور اللہ فرماتے ہیں کہ اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑ کے تم دونوں اس جنت میں چلے جاؤ۔ لہذا ہمیں اپنے دل کی قدورتوں کو بھی صاف کرنا چاہیے۔ یہ بڑا مقدس یہ موقع ہے ہمارے لیے اور بہت خوشی کا موقع ہے۔